أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. محترم حاضرین مسجد، معزز بزرگوں، عزیز نوجوانوں، پیارے بچوں، یہ دو سورتیں جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، پہلی سورت سورہ فیل ہے اور دوسری سورت سورہ قریش ہے. پہلی سورت جو میں نے پڑھی ہے اس کو علم ترا بھی کہتے ہیں اور دوسری سورت کو ایلاف بھی کہتے ہیں. دونوں کا سبجیکٹ مضمون متصل ہے، ایک ساتھ جڑا ہوا ہے. تو پہلے سورہ فیل اور اس کے بعد سورہ قریش کی تفصیل کا اٹیچمنٹ ہونے کی وجہ سے میں نے دونوں سورتوں کی تلاوت آپ کے سامنے کی ہے. اصحاب الفیل کا واقعہ ایک مشہور واقعہ ہے جو اہل مکہ کے درمیان میں جانا پہچانا جاتا تھا، اور یہ واقعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت سے 50 دن پہلے کا ہے. یمن میں نجاشی بادشاہ کی حکومت تھی، وہاں دو لیڈر تھے، ایک کا نام اریاد تھا اور ایک کا نام ابرہ الاشرم. انہوں نے زو نواس نامی ایک کافر بادشاہ کے ساتھ لڑائی کی تھی اور وہ شکست کھا گیا تھا اور وہ سمندر میں ڈوب کر مر گیا. اریات اور ابرہۃ الاشرم یہ دونوں گورنر تھے، یمن کے اوپر حکومت کر رہے تھے. ان دونوں کے درمیان میں اختلاف ہو گیا. یمن کہ دونوں لیڈروں نے اپنی اپنی فوج بنائی اور ایک دوسرے پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے. اریات نے کہا بہتر ہے کہ ہم ان لوگوں کے درمیان میں لڑنے سے بہتر یہ ہے کہ ہم آپس میں دونوں لڑیں گے، جو جیت جائے گا وہ بادشاہ بنے گا یا یہاں کا حاکم بنے گا، اور جو ہار جائے گا اس کا قصہ ختم ہو جائے گا. تو اریات اور ابرہۃ الاشرم کے درمیان میں لڑائی ہوئی. پہلا حملہ اریات نے کیا، ابرہ کے ناک چہرہ کٹ گیا لیکن وہ زخمی ہو گیا. ابرہ کے ایک غلام نے اریات پر حملہ کر دیا، وہ مر گیا. اس کے بعد اریات مرنے کے بعد ابرہ اس ملک کا بادشاہ بن گیا، گورنر بن گیا، لیکن یہ نجاشی کے ماتحت تھا. نجاشی حبشہ کا بادشاہ تھا. جو بھی حبشہ کا بادشاہ ہوتا اس کو نجاشی کہتے، جیسے مصر میں جو بھی بادشاہ ہوتا اس کو فرعون کہتے، روم میں جو بھی بادشاہ ہوتا اس کو قیصر کہتے، ایران میں جو بھی بادشاہ ہوتا اس کو کسرا کہا جاتا. اس طرح سے یہاں
इसको नजाशी कहते थे, नजाशी को यह खबर पहुंची कि उन दोनों के दरमियान में इस तरीके की लड़ाई हुई और अरियात मारा गया, और वो बड़ा नाखुश हुआ, नाराज हो गया, और उसने एक खत लिखा कि मैं यमन आऊंगा, वहां की जमीन को रौंदूंगा और तुम्हारे बाल काट दूंगा जब मुझे तसल्ली होगी। बहुत से उसने खत लिखा। अबरहा को बादशाह का गुस्सा ठंडा करने के लिए उसने एक थैले में यमन की मिट्टी भरी, अपने सर के बाल मुंडवाए, एक थैली में बालों को डाला और बहुत सारे तोहफे तवायफ के साथ एक वफ्द के ज़रिए वो वहाँ पर भिजवाया और नजाशी से कहा कि मैं बड़ा शर्मिंदा हूँ, मुझसे बड़ी गलती हुई है, मैं अपनी गलती की तलाफ़ी करने के लिए आपको यमन की ज़मीन की मिट्टी भेज रहा हूँ कि आप ख़ुद उसको रौंदिए, और आपने मेरे बाल काटने की कसम खाई है तो मैं अपने बाल खुद आपको भेज रहा हूँ। इस वाक़े से नजाशी खुश हुआ, उसने बड़े तहायब भी भेजे। फिर उसके बाद उसने एक पैगाम ये भी दिया कि मैं तुम्हें खुश करने के लिए यहाँ एक ऐसा काम करूँगा कि आज तक तारीख में किसी ने ऐसा काम नहीं किया है। उसने नजाशी को खुश करने के लिए वहाँ एक इबादत खाना बनाया, ईसाइयों का गिरजा घर बनाया, क्रिश्चियन, वो बहुत ऊंचा बना, उसका नाम कुलेस था। कुलेस का माना अरबी जबान में अगर सर उठाए तो टोपी गिर जाना, तो वो इमारत इतनी ऊंची थी कि अगर कोई सर उठाकर देखता तो उसकी टोपी गिर जाती। तो उसने एक बड़ा खूबसूरत गिरजाघर बनाया और ये ऐलान करवाया कि लोग यहाँ पर आकर इबादत करें, इसको मरकज़ बनाएं और इस खाने काबा की जगह पर अब लोग यहाँ इबादत करें, ऐसा उसने प्रचार किया। अरबों को यह बात पसंद नहीं आई, यमन में अरब थे, तो उसमें से एक रात एक अरब ने यमन में उस गिरजाघर के अंदर गंदगी फैला दी, इस्तिंजा कर दिया। इसकी इत्तला अबरहा को मिली तो अबरहा बहुत नाराज़ हुआ और उसने कहा कि यह हरकत अरबों ने की है तो उसका मतलब ये है कि ये लोग इस घर को पसंद नहीं करते, जब तक खाने काबा रहेगा लोग यहाँ पर नहीं आएंगे। तो उसने सोचा कि पहले खाने काबा को गिराएंगे और वो खाने काबा का मसला ख़त्म हो जाएगा तो लोग यहाँ इबादत के लिए आएंगे। तो उसने बहुत सारे ममालिक से हाथी मंगवाए फौज के तौर पर और उन पर एक बड़े लश्कर के साथ तैयारी करके वो मक्की की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में कई कबाइल मिले, कई शहर मिले, उनसे इसने कोई टकराव नहीं किया। वो ताइफ पहुंचा, जब ताइफ पहुंचा तो ताइफ वाले घबरा गए कि इसके साथ इतना बड़ा लश्कर है, शायद ये हमारे बुत, वो लोग लात को मानते थे और लात की पूजा करते थे, लात का तवाफ़ करते थे, तो उन्होंने समझा कि शायद ये लात को ढाने के लिए आया है। तो उसने कहा कि नहीं, मैं लात को ढाने के लिए नहीं आया हूँ, मैं खाने काबा को ढाने के लिए आया हूँ। तुम लोग एक काम करो, यहाँ से मुझे ताइफ से मक्के के रास्ते की रहनुमाई करो, क्योंकि ये पहाड़ी रास्ता है, यहाँ से गुजरना बड़ा मुश्किल है। तो उन्होंने अबू रिगाल नामी एक शख्स को उसके हवाले किया जो रास्ता बताता था। तो रास्ते में ही अबू रिगाल का इंतकाल हो गया, उमर गया, लेकिन ये आगे बढ़ता रहा। अरब अबू रिगाल को बहुत नापसंद करते हैं। अबू रिगाल की मौत के बाद जो भी लोग वहाँ से गुज़रते उसकी कब्र पर पत्थर फेंकते कि इसने बहुत बुरा काम किया कि उसने एक अबरहा के काफिले को मक्के का रास्ता बताया। इस लिहाज से उसको लोग उस ज़माने में उसकी कब्र पर पत्थर फेंकते थे। अलगर्स अबरहा अपने भारी भरकम फौज और हाथियों के लश्कर के साथ मक्के की तरफ आगे बढ़ा।
مکے کے حدود سے پہلے اس کے ہاتھی رک گئے. اس میں شہران نام کا ایک آدمی تھا, اس نے ایک ابرہہ کا جو بڑا ہاتھی تھا وہ بہت بڑا ہاتھی تھا, عام ہاتھیوں کے مقابلے میں وہ دگنا تگنا دکھائی دیتا تھا, بہت ہی شاندار ہاتھی تھا. اس نے شہران نے اس کے کان میں کہا کہ خبردار تم آگے مت بڑھنا, آگے اللہ کا گھر ہے, کعبۃ اللہ ہے, اور یہ بڑی مقدس جگہ ہے, اگر تم یہاں بڑھو گے تو تم تباہ و برباد ہو جاؤ گے. اس کے بعد جب ابرہہ نے اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کی تو وہ ہاتھی آگے نہیں بڑھا, جب وہ ہاتھی آگے نہیں بڑھا تو دوسرے ہاتھی بھی آگے نہیں بڑھے. ہاں اگر اس کو دائیں جانب ہانکا جاتا, لے جایا جاتا, تو وہ دائیں جانب چلا جاتا شمال کی طرف, اگر بائیں جانب ہانکا جاتا تو جنوب کی طرف چلا جاتا, اگر پیچھے جس طرف سے آئے تھے یمن کی طرف مشرق کی طرف اس کو ہانکا جاتا تو وہ پیچھے بھی چلا جاتا, لیکن مغرب کی طرف جس طرف خانہ کعبہ تھا وہ آگے نہیں بڑھ رہا تھا. اہل مکہ کو اس کی آمد کی خبر ہوئی کہ ایک بڑا لشکر لے کر وہ آ رہا ہے اور خانہ کعبہ پر حملہ کرنا چاہتا ہے, اس کو اطلاع ملی. اسی درمیان میں اس علاقے میں جہاں پر یہ پڑاؤ ڈالا ہوا تھا وہاں کچھ اونٹنیاں چر رہی تھیں, اور وہ اونٹنیاں عبد المطلب کی تھی, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کی, اور وہ عبد المطلب مکے کے سردار تھے, قریش کے بھی سردار تھے اور مکے کے بھی سردار تھے. تو اس نے کہا کہ یہ جس کی اونٹنیاں ہیں وہ مجھ سے بات کرنے کے لیے آئے گا تو خانہ کعبہ کے سلسلے میں ڈسکس کریں گے, گفتگو کریں گے. عبد المطلب گئے, اس کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کی. گفتگو کے درمیان میں اس عبد المطلب کی شخصیت بڑی بھاری بھرکم تھی, گورے چٹے تھے, اونچے تھے, لحیم شہیم تھے, پرسنالٹی کے اندر بڑا دبنگ بن تھا, اور ابرہہ پست قد تھا, اور ناک نقشے کا بھی کوئی خاص نہیں تھا, بالکل پست قد اور کالا پیلا قسم کا آدمی تھا. تو جب عبد المطلب نے کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم نے میرے اونٹوں کو اپنے قبضے میں کر لیا ہے, میں چاہتا ہوں کہ تم میرے اونٹ چھوڑ دو, ابرہہ تعجب سے کہنے لگا تم ایک قوم کے سردار ہو اور میں ایک بہت بڑا کام انجام دینے کے لیے آیا ہوں, تمہارے خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے آیا ہوں, تاریخ کی عمارت کو گرانے کے لیے آیا ہوں, اور تم اپنے معمولی جانور طلب کر رہے ہو. عبد المطلب نے بڑے اطمینان اور ٹھہراؤ کے انداز میں اس سے کہا, ابرہہ جہاں تک یہ اونٹوں کی بات ہے, انا رب الابل, میں اونٹوں کا مالک ہوں, میں اونٹوں کا رب ہوں, یہ میری پراپرٹی ہے, میرے روزگار کا مسئلہ ہے, میں اس لیے اس کی بات کرنے کے لیے آیا ہوں. جہاں تک خانہ کعبہ کا معاملہ ہے, رب البیت یحمیہ, اس کا ایک رب ہے, خانہ کعبہ کا ایک رب ہے, رب الکعبتی یحمیہ, اس کا رب اس کی حفاظت کرے گا, مجھے اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اس کو انہوں نے کہا اور اس سے اپنے جانور مانگے, اس نے جانور کو ریلیز کر دیا, اور جانور کو ریلیز کرتے ہی انہوں نے جانور کے گلوں میں پٹے ڈال دیے, اور اس پٹے کو ہودی کا پٹا کہتے ہیں. ہودی اس جانور کو کہتے ہیں جو خانہ کعبہ کی طرف جائے اور اس کو ہودی کے نام پر قربان کر دیا جائے. تو انہوں نے 100 جانوروں کے نام پر ہودی کا پٹا ڈال دیا. وحدین بالغ الکعبتی, قرآن کے اندر بھی اس کا ذکر ہے کہ جو ہودی جانور ہوتے ہیں ان کو خانہ کعبہ کے حدود میں داخل ہونے کے بعد ان کو ذبح کیا جاتا ہے. تو اس نے 100 اونٹوں کو عبد المطلب نے ڈال دیا. پھر آ کر بستی میں اعلان کر دیا کہ وہ لوگ اس خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے آئے ہیں. اہل مکہ ان کے پاس کوئی جنگ کی اسٹریٹجی نہیں تھی, کسی قسم کا ڈیفنس سسٹم نہیں تھا, قبائلی جنگیں چٹ پٹ ہوتی تھیں, تلوار سے اور نیزوں سے اپنے آپس میں قبائل لڑتے تھے, لیکن ایسا ان کو پہلی مرتبہ موقع ملا تھا کہ کوئی خانہ کعبہ پر باہر سے حملہ کر رہا ہے. پوری تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا
کہ خانہ کعبہ پر حملہ کیا گیا ہو. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو البلد الامین کہا. ابراہیم علیہ السلام نے اس کے حق میں دعا کی کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کو امن والا شہر بنائے اور یہاں کے لوگوں کے اندر رزق اور ثمرات کو پھیلا دے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق اهله من الثمرات. الغرض جب یہ لوگ عاجز آ گئے اور سمجھ میں آیا کہ اس کا یہ لوگ مقابلہ نہیں کر سکتے, تو یہ لوگ اپنی گھر بار چیزوں کو لے کر پہاڑوں کے اوپر چڑھ گئے اور خانہ کعبہ کو خالی کر دیا کہ یہ آئے گا حملہ کرے گا تو کہیں ہم کو نقصان نہ پہنچے. اس نے کہہ بھی دیا تھا کہ میں تم لوگوں سے کوئی ٹکراؤ نہیں پیدا کروں گا, میرا معاملہ صرف خانہ کعبہ سے ہے. خانہ کعبہ کی دیواروں کو زنجیریں بنیں گے اور ہاتھی اس کو کھینچیں گے, وہ ٹوٹ جائے گا تو یہاں سے اس کی اہمیت ختم ہو جائے گی, ہم واپس چلے جائیں گے. یہ ابرہا کا خیال تھا, پروگرام تھا. عبد المطلب مکہ واپس آئے, خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئے اور خانہ کعبہ کے پردے کو پکڑ کر انہوں نے دعا کی. دعا یہ کی کہ اے اللہ ہم عاجز ہیں, کمزور ہیں, ہم تیرے گھر کی حفاظت نہیں کر سکتے, تو اپنے گھر کی حفاظت کر اور ان لوگوں سے ہمیں بچا. اللہ تبارک تعالیٰ نے عام حالات کے مطابق جیسے زندگی گزرتی ہے, سورج اپنے وقت پہ نکلتا ہے, اپنے وقت پہ ڈوبتا ہے, موسم اپنے وقت پہ آتا ہے, موسم اپنے وقت پہ جاتا ہے, آگ میں حرارت ہوتی ہے, آسمان سے بارش برستا ہے, یہ معاملات ہیں. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کچھ چیزیں معاملات سے ہٹ کر کرتا ہے جب ایسے مواقع ہوتے ہیں. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ آگ بہت بھیانک آگ تھی, بہت بڑی آگ تھی, اس آگ کے قریب سے کوئی پرندہ بھی اگر اڑ جاتا تو وہ جھلس جاتا, تو ایسی آگ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ تو ابراہیم کے حق میں ٹھنڈی ہو جا, سلامتی والی ہو جا, یا نار کنی برداؤں سلامن علی ابراہیم. آگ ٹھنڈی ہو گئی, حضرت موسیٰ علیہ السلام پھنس گئے, سامنے سمندر ہے اور پیچھے اس کا فرعون کا ہولناک قافلہ ہے, قوم پریشان ہو گئی ہے کہ اب کیا کریں گے, سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ پریشان مت ہو, ہم اپنی لاٹھی مارو, تمہارے سامنے سمندر کے راستے کھل جائیں گے, تم آگے نکل جانا, پھر اس کا جب لشکر آئے گا تو سمندر پٹ جائے گا. تو ایسے معجزے اللہ تبارک تعالیٰ نے بارہا اپنے نیک بندوں کے ساتھ, انبیاء کے ساتھ دکھائے ہیں. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, کوئی ایسا چانس نہیں تھا کہ واپس آ سکے. ان کی دعا تھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, عجیب معجزہ ہوا کہ وہ مچھلی نے ان کو خشکی کے اوپر لا کر پھینک دیا, اڈیل دیا. تو ایسے معاملات میں, یہ تو اللہ کا گھر ہے, دنیا کا پہلا گھر ہے, اول بیت وضع للناس ببکۃ مبارکا, دنیا کا پہلا گھر تھا جس کو یہاں پر بنایا گیا تھا, اور یہ دنیا کے لیے ایک شعار ہے, ایک مشعر الحرام ہے, مقدس جگہ ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ کیسے اس کو چند ایسے دشمنوں کے ہاتھوں تباہ و برباد ہونے کے لیے چھوڑ دیتا. اللہ تبارک تعالیٰ نے بتایا کہ یہ تم اتنے بڑے بڑے دیو ہیکل ہاتھی لے کر آئے ہو, اللہ تبارک تعالیٰ اس کا علاج معمولی کنکروں سے کرے گا. پورے کنکروں کو جو ابابیل کی شکل میں پرندے آئے, جھنڈ در جھنڈ پرندے اپنے کنکروں کو لے کر آئے, ان پرندوں کو, ان کنکروں کو ایک پڑلے میں رکھ دیا جائے تو اس کا وزن ایک ہاتھی کے برابر نہیں ہوگا, اور پورے ہاتھی کے لشکروں کو ان معمولی ٹھیکری والے کنکروں نے تباہ و برباد کر دیے. تو جو بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے مقدسات کے ساتھ, مشاعر کے ساتھ, احترام والی چیزوں کے ساتھ, جس میں خانہ کعبہ ہے, جس میں مسجد حرام ہے, جس میں مسجد اقصیٰ ہے, جس میں دنیا کی ساری مساجد ہیں, جس میں عرفہ ہے, جس میں مزدلفہ ہے, جس میں منا ہے, وہ مقدسات جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا شاعر کہا ہے, اگر اس کے ساتھ کوئی کھلواڑ کرنے کی کوشش کرتا ہے
تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی پکڑ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بڑی مضبوطی سے لیتا ہے. یہاں پر بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے پرندوں کے ایک جھنڈ کو بھیجا, ان کے پیروں میں, ان کے پنجوں میں, ان کے منہ میں ٹھیکری کے چھوٹے چھوٹے کنکر تھے. ٹھیکری وہ جو مٹی کو جلانے کے بعد سوکھ جاتی ہے اور سخت قسم کی ہو جاتی ہے, ایسے چھوٹے چھوٹے سے کنکر تھے. اور طیرن ابابیل کا مطلب یہ ہے کہ چاروں طرف سے مختلف قسم کے پرندوں کا جھنڈ آیا. انہوں نے پہلے خانہ کعبہ کا طواف کیا اور وہ جو ان کے پاس کنکر تھے انہوں نے وہ ان کے اوپر ایک پرواز کرتے ہوئے ان کے اوپر گرا دیا. جس ہاتھی کو بھی وہ پتھر لگا وہ گل گیا اور بھسم ہو گیا, پوری طریقے سے اس کی حیثیت ایسی ہو گئی جیسے کوئی چیز بھوسا بھوسا کر دی گئی ہو, کسی چیز کے تہس نہس کر دیا گیا ہو. کھانے کے بعد انسان کی جیسے غلاظت بالکل نرم ہو جاتی ہے, بے وزن ہو جاتی ہے, یا بھوسا نکالنے کے بعد کسی چیز کا بے وزن ہو جاتا ہے, اس طریقے سے وہ ہو گیا. لیکن اس میں سے چند لوگوں کو اور ابراہ کو اللہ نے زندہ رکھا, اور محمود جو ان کا بڑا ہاتھی تھا اس کو بھی زندہ رکھا تاکہ یہ لوگ یمن واپس پہنچے, اور یمن واپس پہنچنے کے بعد ان کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کا انہیں علم ہو, اور اس کے بعد یہ چیز ان کے علم سے آئے. پھر اس کے بعد وہاں جو قلیس اس نے بنایا تھا وہ اس میں بھی آگ لگ گئی اور وہ بھی تباہ و برباد ہو گیا, تو اس کا جو دعویٰ تھا وہ ختم ہو گیا. دنیا میں کبھی بھی کوئی بھی طاقت اللہ تبارک تعالیٰ سے پنگا نہیں لے سکتی, جس نے بھی لیا اس کا انجام بہت برا ہوا. نمرود نے دعویٰ کیا تھا کہ میں بھی زندے کو مردہ کرتا ہوں, مردے کو زندہ کرتا ہوں. دو معصوم لوگوں کو لا کر ایک کو قتل کر دیا, کہا ایک کو کہا کہ تم جاؤ آزاد ہیں, تو اللہ تبارک تعالیٰ نے نمرود کے اوپر ایک مچھر مسلط کر دیا, ایک معمولی سا مچھر. وہ مچھر اس کے ناک سے اس کے دماغ میں چلا گیا, جب وہ ہلتا تو وہ تڑپنا شروع کر دیتا اور لوگوں سے کہتا کہ میرے سر پر مارو. 400 سال وہ زندہ رہا اور 400 سال اپنے سر پر اپنے غلاموں سے ہتھوڑے لگواتا کہ اس کو اتنی تکلیف ہوتی. اللہ تبارک تعالیٰ کے مد مقابل وہ آیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک مچھر سے اس کی زندگی کو اجیرن بنا کے رکھا. تو یہاں پر آپ کو معلوم ہوگا کچھ لوگ جو 50-60 سال کی عمر کے ہیں وہ جانتے ہوں گے, اگر ٹیکنالوجی طرف رکھتے ہیں. 1986 میں امریکہ نے ایک سیٹلائٹ بنایا اور اس سیٹلائٹ کا نام چیلنجر رکھا. چیلنجر کا مطلب یہ تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی تخلیق کے سامنے وہ ایک چیلنج کر رہا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کی صنعت کے سامنے وہ اپنی صنعت گری کا جوہر دکھا رہا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کی نشانیوں کے سامنے وہ اپنی نشانی بنانا چاہتا ہے. تو یہ چیلنجر 1986 میں دنیا کے اندر بہت مشہور ہوا. بنانے سے پہلے پورے دنیا کے میڈیا نے اس کو بڑا ہائی لائٹ کیا, آپ چاہیں تو اس کو یوٹیوب پر آپ دیکھ سکتے ہیں. زمین سے جب وہ اڑا 7 سے 8 سیکنڈ کے اندر چند 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہو گیا تھا, ریزہ ریزہ ہو گیا, ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. تو کبھی بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ کسی بھی قسم کا چیلنج انسان کو نہیں کرنا چاہیے, اللہ کی حرمت کی جگہوں پر بے حرمتی نہیں کرنا چاہیے, اللہ کے مقدسات میں نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. یوٹیوب پر ایک واقعہ ہے, ایک جوان لڑکی عرب کی حرم کے اندر مقام ابراہیم کے پاس فون پر بڑے زور زور سے بات کر رہی تھی, حرم کے پاس طواف کے اندر بڑی زور زور سے گفتگو کر رہی تھی. تو جو وہاں پر سیکورٹی ہوتے ہیں, متوا ہوتے ہیں, انہوں نے اس کو سمجھایا کہ بہن یہ مقدس جگہ ہے, لوگ طواف کر رہے ہیں, تم ذرا ادب و احترام کا خیال رکھو. تو اس نے اس متوا کو جھڑک دیا, تو اس نے کہا کہ اگر فرض کرو تمہاری یہاں موت آ جائے تو تمہارا کیا عالم ہوگا. اس نے کہا کہ موت, مذاق سے کہا کہ اگر موت آ گئی تو اس سے کہو 109 نمبر دروازے پر انتظار کرے, میں آ رہی ہوں. اور جب وہ باہر نکلی 109 نمبر دروازے کے پاس پہنچی, وہیں پر اس کی روح قبض کر لی گئی.
हरम के अंदर तौहीन करने वालों को भी अल्लाह तबारक ताला ने उसका अंजाम उस तरीके से दिया है। बहुत गलत इस तरीके की जो हरकतें करते हैं उसका अंजाम भी बहुत बुरा होता है। तो इस लिहाज से इन मुकद्दसात का जिसने भी पामाल करने की कोशिश की, यह निशानी है अरब के उन कुफारे मक्का के लिए, जो आने वाली सूरत के अंदर इसकी तफसीलात बताएगी कि अल्लाह तबारक ताला ने इस खाने काबा की हिफाजत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद और आने वाले पैगाम के तहत इसकी की है। इंशाअल्लाह ताला मज़ीद इस सिलसिले की तफसीलात सूरह कुरैश में कल पेश करेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।